हेलो और फिर से वेलकम। हम पढ़ रहे हैं जादूगर का भांजा और हम 11वां बाब पढ़ेंगे आज और उसका पहला हिस्सा, टिगरी और उसके मामू की मुसीबत। शायद आप समझ रहे होंगे कि ये जानवर बहुत बेवकूफ थे कि मामू एंड्रू को उन दो बच्चों को और टांगे वाले को एक ही तरह का मखलूक ना समझे। आपको याद रहेगा कि अभी जानवरों ने मामू एंड्रू को घेरे में रख लिया था और उसको पकड़ लिया। अब वो उसको देख रहे हैं और उसके बारे में सीखना चाहते हैं। लेकिन याद करना कि वो कपड़ों के बारे में ना वाकिफ थे। उनका ख्याल था कि पाली का फ्रॉक और डिगरी का सूट और टांगे वाले की टोपी सब उसके जिस्म के हिस्से हैं, जिस तरह के उनके बाल और पर उनके हिस्से थे। बल्कि उनको मालूम ना होता कि वो तीन लोग एक जैसे ही हैं अगर स्ट्रॉबेरी ने उनसे ये बात नहीं की थी। और मामू एंड्रू उन बच्चों से बहुत ज्यादा लंबा और टांगे वाले से बहुत ज्यादा दुबला था। उसके कपड़े काले थे सिवाय उसकी कमीज के, जो अभी उतनी सफेद नहीं रही थी, और उसके सरमाई रंग के बालों की वजह से वो उन दूसरे लोगों से बहुत मुख्तलिफ लगता था। लिहाजा ये फितरी बात है कि उन जानवरों की समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या है। इसके अलावा ऐसा लगता था कि वो बोल नहीं सकता है। उसने कोशिश जरूर किया था। जब कुत्ते ने उससे बात की थी, जो उसको भौंकना ही लगा, उसने हाथ बढ़ाकर कहा, अच्छा डोगी बेचारे। लेकिन वो उसकी बात नहीं समझ सकते थे जिस तरह वो उनकी बातें नहीं समझता। देखिए, अब मामू एंड्रू और जानवर, उनको अल्फाज सुनाई नहीं दिए बल्कि सिर्फ तवे पर गरम तेल की सी आवाज। शायद ये बेहतर था, क्योंकि मेरे तजर्बे में कुत्ते ये पसंद नहीं करते कि कोई उनको अच्छा कुत्ता कहे, और नार्निया के बोलने वाले कुत्ते यकीनन पसंद नहीं करते होंगे, जिस तरह आप पसंद नहीं करते अगर कोई आपको मेरे छोटे कहे। फिर मामू एंड्रू डर के मारे एकदम बेहोश हो गया। लो, जंगली सूर ने कहा, वो सिर्फ दरख्त है, मैं शुरू से समझता था। याद रखना कि उन्होंने बेहोशी नहीं देखी थी। कुत्ता, जो उसको खूब सूंघ रहा था, कहने लगा, ये जानवर है, पक्की बात है, जानवर, और गालिबन उन तीनों की तरह का जानवर। मुझे नहीं लगता है, एक रीछ ने कहा, जानवर उस तरह लेट नहीं जाते। हम सब जानवर हैं और हम उस तरह नहीं करते, हम खड़े होते हैं इस तरह। और वो अपने पिछली टांगों पर खड़ा होकर पीछे की तरफ एक कदम गया, जिसमें वो किसी चीज पर फिसला और पीठ के बल गिर पड़ा। तीसरा मजाक, तीसरा मजाक, तीसरा मजाक, मीना बड़ी खुशी से चिल्लाने लगा। मेरा अब भी ख्याल है कि वो दरख्त है, जंगली सूर ने कहा। अगर दरख्त है तो उसमें शहद की मक्खियां भी हो सकती हैं, दूसरे रीछ ने कहा। ये दरख्त नहीं है, बिज्जू ने कहा। मेरे ख्याल में वो कुछ कहना चाहता था जब वो एकदम गिर गया। वो सिर्फ उसकी डालियों में हवा की आवाज थी, जंगली सूर ने कहा।
کیا آپ کا یہ مطلب ہے، مینا نے بجو کو کہا، کہ وہ بولنے والا جانور ہے؟ اس نے کوئی الفاظ نہیں بولا تھا۔ اور پھر بھی، ہتنی نے کہا، کیونکہ ہاتھی ازلان کے ساتھ گیا تھا، ہاں پھر بھی وہ کسی قسم کا جانور ہو سکتا ہے۔ کیا خیال ہے کہ یہ سفید حصہ چہرے کا نہ ہو، اور یہ سوراخ آنکھیں ہیں، اور منہ؟ کوئی ناک نہیں، لیکن کھلا ذہن ہونا چاہیے۔ ہمارے پاس ہی صحیح ناک ہوتا ہے۔ اور اس نے اپنی لمبی سونڈ دیکھ کر فخر کیا تھا۔ مجھے تمہاری اس بات پر اعتراض ہے، چھوٹے ناک والے کتے نے کہا۔ ہتنی نے بالکل ٹھیک کہا ہے، ٹاپر نے کہا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، گدے نے خوشی سے کہا، شاید وہ ایسا جانور ہے جو بول نہیں سکتا ہے، لیکن وہ سوچتا ہے کہ بول سکتا ہوں۔ کیا وہ کھڑا کیا جا سکتا ہے؟ ہتنی نے کہا، اور اس نے اپنی سونڈ سے اس کو اٹھایا اور اس کو کھڑا کرنے کی کوشش کی، لیکن الٹا، جس پر اس کے جیب سے 2-3 سکے گر گئے، لیکن ناکام۔ ماموں اینڈرو اسی طرح زمین پر دوبارہ لیٹ گیا۔ ہاں دیکھنا، کچھ نے کہا، وہ کوئی جانور نہیں، بلکہ وہ زندہ بھی نہیں ہے۔ میں نے بتایا ہے وہ جانور ہے، کتے نے کہا، تم خود سونگھ کر دیکھو۔ سونگھنا سب کچھ نہیں ہے، ہتنی نے کہا۔ اچھا، اگر ہماری ناک اعتبار کی نہیں تو پھر کس چیز پر اعتبار کیا جائے؟ کتے نے کہا۔ شاید اپنے دماغ پر، ہتنی نے بڑی شائستگی سے کہا۔ مجھے تمہاری اس بات سے اعتراض ہے، کتے نے کہا۔ پھر بھی اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا، ہتنی نے کہا، کیونکہ اگر یہ برائی ہے تو پھر ازلان کو دکھانا ہوگا۔ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا یہ جانور ہے یا کسی قسم کا درخت؟ درخت، درخت، کچھ لوگوں نے کہا۔ ٹھیک ہے، ہتنی نے کہا، اگر درخت ہے تو پھر اس کو لگانا ہے۔ زمین میں سوراخ کی ضرورت ہے۔ 2 زمینی چوہوں نے یہ کام ایک دم سے پورا کر لیا۔ ان میں کچھ بحث ہوئی کہ کس طرح لگانا ہے، اور خوش قسمتی سے ماموں اینڈرو بچ گیا، کیونکہ انہوں نے اس کی ٹانگوں کو نیچے لگایا۔ کچھ جانوروں نے کہا کہ اس کی ٹانگیں ڈالیاں لگتے ہیں اور اس کے بال جڑ، لیکن دوسروں نے کہا کہ ٹانگوں پر زیادہ مٹی ہے اور جڑ کی طرح پھیل جاتے ہیں۔ آخر میں اس کو سیدھا لگایا گیا۔ جب مٹی سنبھالی گئی تو وہ اس کے گھٹنے تک تھی۔ وہ بہت ڈھیلا لگتا ہے، گدھے نے کہا۔ دیکھیے، بیچارے ماموں اینڈرو، جو زمین میں لگایا گیا، اور کچھ جانور اس کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ ہو گیا ٹاپر، ہتنی، ریچھ، بجو، اور لگتا ہے جنگلی سور اور زمینی چوہے اور کوے۔ ہاں، میں پانی دیتی ہوں، ہتنی نے کہا، اور میرے خیال میں کسی کو ٹھوکر دیے بغیر میں کہہ سکتی ہوں کہ اس کام کے لیے میرا ناک زیادہ کامیاب رہے گا۔ مجھے تمہاری اس بات سے اعتراض ہے، کتا کہنے لگا، لیکن ہتنی نزدیک کے دریا کے پاس جا کر اپنی سونڈ بھر کر لائی، اور واپسی پر ماموں اینڈرو کو خوب پانی دینے لگی، اور کتنا زیادہ پانی اس پر ڈالا گیا، وہ پورا کا پورا بھیگ گیا، جس طرح کے کپڑے پہنے نہایا ہو۔ آخر میں اس کو ہوش آ گیا، لیکن اس کو ابھی چھوڑ دیتے ہیں
تاکہ وہ اپنی برائی پہچانے، اگر وہ کبھی اتنا سمجھدار ہو سکتا ہے، اور ہم اس سے زیادہ اہم باتوں کی طرف دیکھیں گے، اور اگلے ہفتے ہم ان اہم باتوں پر غور کریں گے۔ خدا آپ کو برکت دے اور آپ خوش رہے۔ گڈ بائے۔